अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगी। इंशाअल्लाह आज हम अपने नए टॉपिक का आगाज़ करेंगे और उसका नाम है सुकून यानी जज़म। ठीक है, तो हम आगाज़ करेंगे दुआ के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। चले जी, हम अपना नया टॉपिक का आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह और उसका नाम है जज़म या सुकून यानी जज़म। ठीक है, हमारे पास पेज नंबर है 13। आप यहाँ पे पेज नंबर भी देख सकती हैं। इसके अलावा इंशाअल्लाह हम अपना स्टार्ट करेंगे तख्ती नंबर 7 से, सुकून यानी जज़म। अब सबसे पहले हम इसमें कुछ क्वेश्चन है, हम उसको देख लेते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है कि सुकून जज़म किसे कहते हैं, यानी सुकून यानी जज़म हमारे पास ये हमारे पास तख्ती का नाम है। तो हम सबसे पहले इसी को देखेंगे कि इसका क्या मतलब है, सुकून या जज़म किसे कहते हैं। तो जवाब है दाल की तरह छोटी शक्ल में मुड़ा हुआ हो, जैसे ये आप इस तरीके से बना हुआ देख रही हैं, तो इसको क्या कहते हैं, जज़म। यानी दाल नुमा मुड़ी शक्ल को क्या कहते हैं, जज़म या सुकून कहते हैं। और इसके अलावा भी क्या है, जज़म वाले हर्फ को और क्या कहते हैं, यानी कि जिस हर्फ पर ये दाल नुमा मुड़ी शक्ल आ जाए वो क्या है, वो छोटा सा वो जो दाल नुमा मुड़ी शक्ल है उसको हम जज़म कहेंगे। और इसके अलावा इसको और क्या कहा जाता है, जज़म वाले हर्फ को क्या कहते हैं, यानी जिस हर्फ पर आ जाए। जैसे कि यहाँ पे आप ता को देख रही हैं, यहाँ पे ता के ऊपर देखें, यहाँ पर ये छोटी सी दाल नुमा मुड़ी शक्ल है, तो यहाँ पर ये जो दाल नुमा मुड़ी शक्ल ये है जज़म। और जिस हर्फ के ऊपर आ जाए उस हर्फ को क्या कहते हैं, साकिन हर्फ कहते हैं। ठीक है, यानी जिस हर्फ के ऊपर ये दाल नुमा मुड़ी शक्ल आ जाए यानी कि जज़म आ जाए उसको साकिन कहते हैं। एक और नाम भी है इसका, और उसको कहते हैं मजज़ूम, यानी मीम जीम जाल वाव जा वाव नून, मजज़ूम। ठीक है, यानी जज़म वाला हर्फ जिसके ऊपर जज़म डला हो। ठीक है, चले जी आगे देखते हैं हम साकिन हर्फ को कितनी मरतबा पढ़ा जाता है। यानी ये साकिन हर्फ है, हमने देख लिया कि ये दाल नुमा मुड़ी शक्ल इसके ऊपर है, तो ये हर्फ क्या हो गया, साकिन हो गया। अब साकिन हर्फ को कितनी मरतबा पढ़ा जाता है, जवाब है पहले हर्फ से मिलाकर 1 मरतबा, क्योंकि साकिन हर्फ अपनी तरह से ख़ुद से नहीं पढ़ सकते। ता को हम कैसे पढ़ेंगे, ता साकिन ऐसे तो नहीं पढ़ सकते। तो इसको पढ़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें उससे पहले वाला हर्फ देखना होगा कि उसके पहले वाले हर्फ के ऊपर कौन सी हरकत है। अब साकिन हर्फ से पहले वाले हर्फ के ऊपर जो भी हरकत होगी उसी के मुताबिक उस साकिन हर्फ को भी पढ़ा जाएगा। जैसे कि हमज़ा ता ज़बर अत, हमज़ा ता ज़ेर इत, हमज़ा ता पेश उत, अत इत उत। अब देखें सारे ता यहाँ पे साकिन है, लेकिन सब की आवाज़ में फ़र्क है। इसलिए क्योंकि उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर उसकी हरकत चेंज है, इस वजह से उसकी आवाज़ भी चेंज हो गई। ठीक है, तो इसका जवाब ये है कि साकिन हर्फ को कितनी मरतबा पढ़ा जाता है, तो साकिन हर्फ को 1 मरतबा पढ़ा जाता है पहले वाले हर्फ की हरकत के मुताबिक। ठीक है, 1 मरतबा। अच्छा जी, अब हम दूसरा सवाल ले आते हैं, हुर्फ़ क़लक़ला कितने हैं और कौन से हैं। तो हुर्फ़ क़लक़ला 5 हैं, क़ाफ़ तौ बा जीम दाल, जिसका मजमुआ है क़ुतुबुन जदिन। यहाँ पे भी आप देख रही होंगी क़ाफ़ तौ बा क़ुतुबुन और जीम दाल जद्दिन। ठीक है, क़ुतुबुन जद्दिन। नोट, अब हमारे पास एक नोट है, एक ख़ास बात है जो ये कहना चाह रहे हैं, वो क्या है, इस तख्ती में हुरूफ़ के मखारिज का ख़ास ख्याल रखा जाए। ख़ास ख्याल रखा जाए कैसे, खुसूसन मिलती जुलती आवाज़ों वाले हुरूफ़ में फ़र्क नुमाया करने की कोशिश की जाए। नेज़ हुर्फ़ क़लक़ला की भी खूब मश्क करवाई जाए। यानी इन्होंने क्या कह रहे हैं, मिलती जुलती हरूफ वाले, यानी कि देखें ता है तौ है, इसकी हर्फ की आवाज़ में फ़र्क है, तो हमें देख लेना है कि कौन से लेटर लाइट हैं और कौन से हैवी हैं, उनको हम लाइट और हैवी ही करेंगे। इसके अलावा हुर्फ़ क़लक़ला की भी मश्क करनी है, और वो मश्क किस तरह होगी इंशाअल्लाह हम अभी मश्क में देखेंगे। इस तख्ती में क़लक़ला के अलावा किसी और हर्फ पर क़लक़ला ना होने दें, यानी कि जो साकिन लेटर की आवाज़ है वो बाउंस नहीं होनी चाहिए, यानी कि वो पलटकर वापस नहीं आनी चाहिए सिवाय हुर्फ़ क़लक़ला के। अब हम देखेंगे। ठीक है, हमने सबसे पहले ता साकिन को देख लिया था, अत इत उत। ठीक है,
اب ہم دیکھیں گے قلقلہ والا لیٹر تو، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا قطب جدین میں سے ہے، تو ہم دیکھیں گے تو کو، تو ہیوی بھی ہے پلس اس کے اندر قلقلہ بھی ہے۔ تو قلقلہ والے لیٹر کو کس طرح پڑھا جاتا ہے، یعنی کہ اس کو جب پڑھتے ہیں تو یا قاف یا با یا جیم یا دال، اس میں آواز پلٹ کر واپس آئے گی۔ جیسے ہم نے پڑھا ات، اس کو ہم پڑھیں گے اطو، ات اطو، ات ایتو، ات اوتو، ٹھیک ہے۔ آپ نے دونوں میں فرق محسوس کیا ہوگا کہ یہاں پہ میں نے ات کہا، آواز بند ہو گئی، اس میں نے اطو یعنی آواز کو پلٹ کر واپس میری آ گئی، یعنی باؤنس کیا تو وہ قلقلہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ قلقلے کا مطلب ہے آواز کو پلٹ کر واپس آنا، یا آواز کو باؤنس کرنا، یا آواز کو ہلانا، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو ہو گیا ہمارے پاس قلقلے کا۔ اب قلقلے کے علاوہ ہم دوسرے جتنے بھی ساکن لیٹر ہیں، جیسے کہ یہ تا ہے، زا ہے، اس کو ہم ہلائیں گے نہیں، جیسے انہوں نے کہا کسی اور حرف پر قلقلہ نہ ہونے دیں۔ اب جیسے بچے یا کوئی بھی بڑے اس طرح پڑھتے ہیں ات، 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 تو یہ کیا ہوا، یہ باؤنس ہو گیا، جبکہ اس کی صفت باؤنس ہونا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ صرف قلقلہ کی صفت ہے باؤنس ہونا یا پلٹ کر آواز واپس آنا، لیکن تا کی صفت نہیں ہے، اسی لیے ہم اس کو لائٹ بھی پڑھیں گے اور اس میں باؤنس اس کو نہیں ہونے دیں گے، یا اس میں قلقلہ نہیں کریں گے، جبکہ اس کی آواز ہیوی بھی ہے اور اس میں باؤنس بھی کریں گے، اس لیے کہ یہ قلقلے والے لیٹر میں سے ہے۔ تو ہم کیا دیکھیں گے، ات، اس میں آواز کو بند کر دیں گے اور اس میں آواز کو پلٹ کر واپس آنے دیں گے، اطو، ٹھیک ہے، پلس اس کے اندر ہم نے آواز کو لائٹ کیا تا کے اندر ات، اور اس میں ہم نے آواز کو ہیوی کیا اطو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم آگے دیکھیں گے از، از، از۔ اب ہم کیا کریں گے، از، از، از نہیں کر سکتے، اس لیے کیونکہ یہ قلقلہ والے لیٹر نہیں ہیں۔ از، از، از۔ اب آواز میں ہمیں فرق کرنا ہے، انہوں نے کہا تھا خصوصاً ملتی جلتی آواز، تو اب یہاں پہ دیکھیں گے یہ بھی ایسے ہی آواز ہے، یہ بھی ایسی آواز ہے، اور یہ بھی ایسی ہی آواز ہے، تقریباً ملتی جلتی۔ تو ہم نے دیکھا از، اب ہم اس کو دیکھیں گے از، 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 از۔ اب دیکھیں میں نے اس کو باؤنس بھی نہیں ہونے دیا، اور اس کی آواز کو دونوں میں فرق بھی آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ اس میں ایک سیٹی تھی اور اس میں سیٹی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر دیکھ سکتی ہیں آپ کہ یہاں پر ہیوی لیٹر ہے، اور ہیوی لیٹر کو ہم ہیوی کر کے آواز پڑھیں گے۔ اب دیکھیں او، ایو، او، یہاں پہ دیکھیے آواز کو ہیوی کرنا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ کی آواز کو ہم ہیوی کریں گے۔ اب تینوں کو دیکھیے، از، از، او، ٹھیک ہے، آواز میں تینوں میں فرق محسوس ہونا چاہیے، لیکن ہم تینوں کو باؤنس نہیں کریں گے کیونکہ تینوں ہی قلقلہ والے لیٹر نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے اب یہ بھی دیکھیں، یہ تینوں بھی ملتی جلتی آوازیں ہیں، ایس، اس، اس۔ اب یہ دیکھیں اس میں س والی ساؤنڈ یا سیٹی والی ساؤنڈ نہیں آئے گی، ٹھیک ہے، اس میں اس، اس، اس۔ اب دیکھیں تین، یہ دونوں ہی لائٹ لیٹر ہیں، لیکن دونوں کی آواز میں کیا فرق ہے، اس میں سیٹی ہے اور اس میں سیٹی نہیں ہے، یعنی سا کے اندر سیٹی نہیں ہے اور سین میں سیٹی موجود ہے۔ اب صاد میں سیٹی ہے اور سین میں بھی سیٹی ہے، لیکن ان دونوں میں کیا فرق ہے کہ یہ صاد کی آواز ہیوی ہوگی کیونکہ یہ ہیوی لیٹر میں سے ہے، اوس، ایس، اوس، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ تینوں میں ہم نے فرق کر لیا۔ اب یہاں پہ دیکھیے دال اور ضاد کی آواز تقریباً ملتی جلتی ہوتی ہے، لیکن اب ہم کس طرح سے پڑھیں گے اس کو، کیونکہ دال قلقلے والے لیٹر میں سے ہے، اسی لیے ہم اس کو قلقلہ کریں گے، اد، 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 اوب، ایب، اب۔ اب دیکھیں یہ لائٹ بھی ہے، یہ ہیوی بھی ہے، یہ قلقلے والا ہے، یہ بغیر قلقلے والا ہے، ٹھیک ہے، یعنی دال قلقلے والا بھی ہے، لائٹ بھی ہے، اور ضاد بغیر قلقلے کا ہے اور ہیوی ہے، اد، اب، اد، اب، اد، اب، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے تمام کے تمام لیٹر پڑھے جائیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ آگے ہم اس کی تھوڑی سی مشق دیکھ لیتے ہیں، مشق میں ہم آ جاتے ہیں، تو اب یہاں پر مشق آ جائیے، یہاں پہ دیکھیے اب اس کے ہم جب ہجے کریں گے تو کس طرح سے کریں گے، یعنی ہم نے دیکھا تھا کہ جو ساکن لیٹر ہوتا ہے وہ اپنے سے پہلے والے حرکت کی مطابق ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے، تو قاف لام پیش قل، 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 ٹھیک ہے۔ اب اس کا وقف کس طرح ہوگا، وہ بھی ایک جیسا ہی ہوگا، قل، آگے وقف، قل، قل، وقفاً، قل، قل، ٹھیک ہے، قاف کو ہیوی کر کے پڑھیں گے، ان، ان۔ اب یہاں پہ دیکھیں تمام لیٹر میں اس میں باؤنس نہیں کر رہی ہوں کیونکہ یہ باؤنس والے لیٹر نہیں ہیں، من، بل، لم، کھم،
ہم ذوقوا. اب یہاں پہ دیکھیے یہ قلقلے والا لیٹر ہے، اس لیے اس کو ہم قلقلہ کریں گے. قد یہ بھی قلقلے والا لیٹر ہے. اب یہاں پہ دیکھیے یہ سارے لیٹر کون سے ہیں؟ ہیوی. اخ، او، او، اک. یہ دیکھیے کاف ساکن ہے اور اس میں ہم باؤنس نہیں ہونے دیں گے اور نہ ہی ہم اس کو ہیوی کریں گے. اوقو، اوقو، ات. ٹھیک ہے، یہ ایسے لیٹر ہیں کہ ان کی دوبارہ سے ایک دفعہ مشق کرائی گئی ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین سمجھنے والوں میں سے اور مجھے بہترین سمجھانے والوں میں سے بنائے اور اس پڑھنے پڑھانے کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.